الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى وأصحابه وأزواجه وذريته وأولياء ملته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لبدد الله توابا رحيما صدق الله مولانا الذي وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا رحمة للعالمين इको ही हयाती दा में यार होना चाहिदा इको ही हयाती दा में यार होना चाहिदा अल्लाह दे हबीब नाल प्यार होना चाहिदा अल्लाह दे हबीब नाल प्यार होना चाहिदा आका जदू याद करो अपने गुलामानूं आका जदू याद करो अपने गुलामानूं साडा भी गुलामां विच शुमार होना चाहिदा साडा भी गुलामां विच शुमार होना चाहिदा अल्लाह दे हबीब नाल प्यार होना चाहिदा आका तेरे नाम दियां महफिलां जो सजांदे ने आका तेरे नाम दियां महफिलां जो सजांदे ने ओना बेलियां दा बेड़ा पार होना चाहिदा ओना बेलियां दा बेड़ा पार होना चाहिदा अल्लाह दे हबीब नाल प्यार होना चाहिदा खालके कायनात मालके कायनात की हम्द व सना के बाद मालिक की बारगाह में दुआ है अल्लाह करीम हमारे जिक्र को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और इसे हमारे लिए बख्शिश का नजात का दराजात बुलंदी का जरिया बनाए और उमरे पे जाने वाले कारी हाफिज हफीज साहब को अल्लाह करीम इनके उमरे को कबूल फरमाए और इनके दराजात को भी बुलंद फरमाए खालिक़े कायनात ने अपनी मुकद्दस लारिब किताब में इरशाद फरमाया वलौ अन्नहुम इज़्ज़ालमू अन्फुसहुम जाऊका अगर बेशक वो अपनी जानों पे जुल्म कर लें महबूब आपकी बारगाह में आ जाएं कोई पता चलता है कि अल्लाह करीम जो है बड़े बड़े गुनाहगार सियाकार पापी जो हैं उन्हें महबूब की बारगाह में भेज रहा है फस्तग़फ़रुल्लाह अल्लाह से बख्शिश की दुआ मांगे वस्तग़फ़र लहुमुर रसूल और रसूल भी दुआ फरमाए अब हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में खालिक जो है गुनाहगारों को भेज रहा है
حالانکہ رب کی ذات وہ ذات ہے جو جبار و قہار بھی ہے، پکڑنا چاہے تو ایک غلطی پہ پکڑ لے، چاہے تو ایک ہی نیکی پہ بخشش عطا کر دے۔ تو رب کائنات نے محبوب کی بارگاہ میں اس لیے بھیجا ہے کہ میرا محبوب جو ہے دونوں جہانوں کے لیے رحمت بن کے آیا ہے، ادھر رام ہی رام ہے، سختی کوئی نہیں۔ ادھر جو جائے گا محبوب کی بارگاہ میں عرض کرے گا، محبوب بھی دعا فرمائیں گے میں بھی اس گناہگار کو بخشش عطا کر دوں گا، عطا کر دوں گا۔ اور اللہ کے نبی جو ہوتے ہیں قبروں میں زندہ ہوتے ہیں، جس طرح کے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رب سے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہم کلام ہونے کے لیے چلے، دیکھا تو رستے میں ایک بندہ رو رہا ہے، دیکھا تو وہ شیطان تھا، کہنے لگا کہ رب کی بارگاہ میں ہم کلام ہوں تو میرا بھی عرض کرنا، معافی مل جائے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رب کی بارگاہ میں پہنچے، عرض و معروض ہوئی، رب کی بارگاہ میں شیطان کا پیغام بھی عرض کیا، مولا شیطان یہ کہہ رہا تھا مجھے معافی مل جائے۔ رب کائنات نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کر دے، معافی نامہ عطا کر دیا جائے گا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واپس تشریف لائے، شیطان سے ملاقات ہوئی، فرمایا تیرا کام بن گیا ہے، رب نے فرمایا آدم علیہ السلام کو سجدہ کر لے تو تجھے معافی نامہ عطا ہو جائے گا۔ اس نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام، آدم علیہ السلام تو دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں، کیسے سجدہ کروں؟ رب کی بارگاہ میں عرض کی، رب کائنات کی طرف سے پیغام ملا اے موسیٰ علیہ السلام میرے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کو سجدہ کر لے، معافی نامہ عطا کر دیا جائے گا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے شیطان سے فرمایا رب کی طرف سے پیغام آ گیا ہے کہ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کو سجدہ کر لے، معافی مل جائے گی۔ کہنے لگا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب آدم علیہ السلام زندہ نہیں تھے، زندہ تھے اس وقت سجدہ نہیں کیا، جب دنیا سے چلے گئے ہیں مردہ کو سجدہ کروں؟ تو انبیاء کو سب سے پہلا مردہ کہنے والا بھی شیطان تھا، اور بخشش اس کے نصیب میں نہ تھی۔ آدم علیہ السلام کی قبر کو سجدہ کر لیتا تو بخشش ہو جانی تھی۔ اللہ کے محبوب سے محبت کرنے والی جو ہوتی ہیں، جو ان سے پیار کرنے والی ہوتی ہیں، میرے اور آپ کے نبی قبر میں بھی ان کو زندہ ملاحظہ فرماتی ہیں۔ مولانا جامی رحمت اللہ کی تعالی علیہ آپ سفر کرتے ہوئے مدینہ منورہ کی طرف سفر فرما رہے تھے، آقا کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے آ رہے تھے، تو رستے میں روک دیا گیا۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے محبت کرنے والوں سے فرمایا مولانا جامی آ رہے ہیں، روک دیں۔ ان کو روک دیا گیا تو مولانا جامی رحمت اللہ کی تعالی علیہ سے لوگوں سے انہوں نے پوچھا کہ مجھے کیوں روکا گیا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جامی کو روک دیا جائے، آگے نہ آنے دیا جائے۔ کہ مولانا جامی رحمت اللہ کی تعالی علیہ بڑی محبت سے آ رہے ہیں، عشق سے آ رہے ہیں، مودت لے کے آ رہے ہیں، اس لیے آپ کو روکا گیا ہے۔ مولانا جامی رحمت اللہ کی تعالی علیہ جھوم گئے اور کہنے لگے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے یاد رکھا ہے، مجھے یاد کیا ہے۔ تو مولانا جامی رحمت اللہ کی تعالی علیہ پہ لوگوں نے جب سختی کرنا چاہی تو محبوب نے روک دیا، فرمایا کہ مولانا جامی رحمت اللہ کی تعالی علیہ پہ سختی نہیں کرنی، یہ اس محبت سے آ رہے ہیں، اس انداز سے آ رہے ہیں، اگر میری قبر کے پاس آ گئے تو مجھے باہر نکل کے ان سے ملنا پڑے گا، ان کو سلام کرنا پڑے گا، اس لیے ان کو روک دیا گیا ہے۔ کوئی ایسی عاشق بھی آتی ہیں کہ محبوب قبر میں رہتے ہوئے بھی ان کے آنے کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں، اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی نیت سے جو بھی آتا ہے، فرمایا من زار قبری واجہ بط لہو شفاعتی، جو میری قبر کی زیارت کی نیت سے آتا ہے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہے، شفاعت واجب ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کی نیت سے سفر کرنا یہ بھی اعلیٰ ترین مستحبات میں سے ہے، کہ جب بھی بندہ مدینہ منورہ جائے عمرے کی سعادت کے لیے جائے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی نیت سے جائے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کے لیے شفاعت بھی فرماتے ہیں۔ اس کے لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی سفر کیا ہے، عبداللہ بن سلام رحمت اللہ کی تعالی علیہ آپ نے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کی نیت سے آپ نے بھی سفر فرمایا ہے۔ محدثین نے قبر کی نیت سے
बाद इमाम जो गुजरे हैं उनकी कब्र की नीयत से सफर किया है। आम लोगों की बात नहीं कर रहा, बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने औलिया कराम की कब्रों की नीयत से सफर किया है। तो ये नीयत से सफर करना, जो औलिया अल्लाह होते हैं इनकी कब्रें जो है मुस्तजाब उद्दावात होती हैं, जहाँ पे जाके दुआएं करती हैं, अल्लाह इनकी दुआओं से बंदों की हाजतें पूरी फरमा देता है। रब कायनात की बारगाह में दुआ है, अल्लाह करीम हमारी हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल।